أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ہم مسجد المقدس میں چڑیا گھر جا رہے ہیں، تو ہم میٹرو میں بیٹھے ہیں اور میٹرو مطلب پہاڑی کے سلسلے کی طرف اوپر جا رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے، اور یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے روڈ دیکھیں، اور یہ ہمارا ایک میٹرو ایک ٹرین وہاں سے نیچے جا رہی ہے اور ایک اوپر آ رہی ہے، تو ایک اسپیڈ ہے، سلو اسپیڈ میں اوپر آگے بڑھ رہی ہے، تو یہ میٹرو ہے مسجد المقدس کا. تو انشاءاللہ دعا کرتے ہیں کہ قوم میں بھی اس طرح کی میٹرو بنے. ہماری گورنمنٹ سے گزارش ہے کہ خاص طور پر یہاں پر ہر کام اوپر سے ہوتا ہے، تو ہم اگر اسی سب سے ہی شکایت کریں گے یا پھر التجا کریں گے بھائی ہم قوم میں بھی رہنے والوں کو بھی یہ میٹرو دیا جائے تاکہ ہماری زندگی بھی آسان ہو. یہ ٹوٹے پھوٹے بسوں میں بیٹھ بیٹھ کے نا، اور اتنے کتنا کرایہ میں بیٹھ کے، اور کرایہ بھی 3 تومن ہوتا ہے، یہاں کرایہ بھی ماشاء اللہ سے 1 تومن 2 تومن ہے، 2 تومن میں آپ پورا شہر گھوم لو، اور ہم یہاں 5-5 تومن دے کے بھی وہ ٹوٹے پھوٹے بسوں میں گھومتے ہیں. تو یہ سارا دیکھ سکتے ہیں آپ آگے بڑھ رہا ہے ماشاء اللہ سے ہر طرف، ماشاء اللہ کیا خوبصورت منظر ہے مشہد کا، اور زندگی یہاں کی مختلف ہے بھائی. یہاں روٹی بھی 1 تومن کی ملتی ہے نون، تو آپ کیا بتائیں، یہاں تو زندگی ہمارے حکم میں 3 تومن کی ملتی ہے، وہ بھی 5 دانہ ملتی ہے، یہاں 100 لے لو 100 بھی مل جاتی ہے، تو زندگی بہت تلخ ہے وہاں قوم کی. تو میں تو بھائی شاید سوچ رہا ہوں کہ قوم شفٹ ہو جاؤں اور مسجد شفٹ ہو جاؤں، پھر زندگی یہاں پر گزاروں بھائی. یہ وہاں تو بس اللہ معاف کرے، بس کیا کہیں. ہاں یہ بات ہے کہ وہاں کی مطلب قوم کی جو پڑھائی ہے، جو مطلب وہاں کی درسگاہ ہیں، اور وہاں کا علم جو ہے نا وہ یہاں نہیں ہے، لیکن زندگی تو پھر آسان یہاں پر ہے بھائی. قوم کی زندگی بہت مشکل ہے، بچوں کے گھومنے کی جگہ بھی نہیں ہے، کوئی ایسا پارک بھی نہیں ہے جہاں پر یہ شیر وغیرہ ہاتھی وغیرہ ہوں، جہاں بچے تھوڑا آئیں گھومے پھریں گے، ایسا کوئی جگہ بھی نہیں ہے. تو بس ایک ہی بیچارہ ہمارا، ہم جب بھی جاتے ہیں تو بس وہی ایک ہی پارک، ہمارا پارک الوی ہے، ہم پارک الوی جاتے ہیں وہیں پر ہی بیٹھتے ہیں. تو کچھ بس زندگی تو وہی ہے، بس یہاں پر زندگی تو یہاں پر ہے بھائی، ایک سے ایک پارک ہے ماشاء اللہ سے. برف یہاں آتے ہیں، برف وہاں تو خوب میں برف بھی آنا بند ہو گیا ہے، پہلے تو برف آتا تھا، برف بھی آنا بند ہو گیا بھائی، تو شاید گناہ گاروں میں اضافہ ہو گیا وہاں پر. تو شاید اللہ خیر کرے، بس دعا ہے ہماری، دعا کریں ان شاء اللہ مشرق میں اس طرح میٹرو جو ہے نا مشرقوں میں بھی ہو. اور ایک مونو ریل بنا تھا اوپر سے بنے، وہ پتہ نہیں ابھی کب بنے گا، اس کا اللہ آتا نہ پتہ ہے، دعا کریں ان شاء اللہ تعالیٰ وہ بھی بن جائے. مونو ریل نہیں بنا تو کم از کم کچھ اس طرح میٹرو ہی بن جائے، تو امید خدا ہے سب رول تو ہے کہ میٹرو بن رہے، تو ان شاء اللہ امید خدا ہے کہ میٹرو بن جائے تو پھر بہترین ہو جائے گا یار. تو تمام سے دعا مسجد المقدس اور وکیل آباد، اور میں میٹرو کا بتا دوں آپ لوگوں کو، جب اگر کسی نے گھومنے آنا ہو نا مسجد میں آ جائیں، مسجد میں آنے کے بعد آپ بیٹھیں گے بھائی، آپ نے بیٹھنا ہے کہاں پر، آپ نے بیٹھنا ہے پہلے، اگر آپ نے رائے آہن ہے نا وہاں سے بیٹھنا ہے، رائے آہن سے بیٹھنے کے بعد آپ نے اترنا ہے شریعتی پہ، شریعتی سے اتر کے آپ نے خط کو چینج کرنا ہے، ایک پہ آنا ہے، وہاں سے آپ نے بیٹھنا ہے دوسرے خط میں، خط ایک پہ، خط ایک میں آنے کے بعد آپ بس اس میں بیٹھ جائیں، وہ سیدھا آپ کو وہیں پر رہے گی، کیا نام ہے یہاں اتارے گی، کیا کہتے ہیں وکیل آباد میں، دیکھ سکتے ہیں روٹ تو بہت کافی لمبا ہے، لیکن ہم جہاں سے بیٹھے ہیں وہ ہم تو بیٹھے ریحان سے بیٹھے ہیں، یہ ریحان ہے، اس کے بعد شہدا ہے، پھر ریتی سے اتر رہے ہیں، یہاں اتر کے ہم چینج کرنا ہے، پھر یہ جو ہمارا جو روٹ ہے نا یہ ہو جائے گا تلقانی قیام، پھر ہوتا ملت پا ملت، پھر عطیر، ایسا کرتے ہوئے آگے آگے بڑھ گئی، پھر آخر میں یہ آیا وکیل آباد. تو انشاءاللہ یہ رہے میٹرو کا روٹ ہے باغ ویشی آنے کا، انشاءاللہ باغ ویشی کی انشاءاللہ ویڈیو آپ کو بنا کے دکھائیں گے ہم کیا کیا وہاں پر مل جائے انشاءاللہ، پھر انشاءاللہ بات کریں گے. تمام دعا یاری مدد، خدا حافظ مشرق مقدس.